إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم وقال سبحانه وتعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا إلى آخر الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فوالذي نفس محمد بيده قال صلى الله عليه وسلم لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين وقال الإمام أحمد بن حنبل وأبو زرعة الرازي وغيرهما من إذا رأيتم من ينتقص أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فاعلموا أنه زنديق أو كما قالوا رحمهم الله تعالى برادران اسلام دینی اور دلی بھائیوں نوجوان دوست احباب اور بزرگوں قابل احترام ماں اور بہن عزیز بچے یہ محرم کا مہینہ ہے اس مہینے میں جو بنیادی باتیں اس مہینے کے سلسلے میں ہوا کرتی ہیں ان کا تذکرہ تو مہینے کے آغاز میں آ جاتا ہے لیکن اس مہینے کا ایک خاص موضوع یا اس مہینے کی مناسبت کر ایک خاص موضوع جو عام طور پر زیر بحث آتا ہے اور آنا چاہیے وہ موضوع یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کا مقام اور مرتبہ خصوصیت کے ساتھ بیان کیا جانا چاہیے صحابہ کرام کی توہین کرنا صحابہ کرام کی تنقیص کرنا ان کے مقام اور مرتبے کو گرانے کی کوشش کرنا ان پر تہمتیں لگانا الزامات لگانا بہتان باندھنا تبرے کرنا انہیں مختلف انداز کے برے القاب سے نوازنا ان کی عدالت ان کے نیکی ان کے تقوی کے سلسلے میں شک شبہ کرنا حتیٰ کہ آگے بڑھ کر کے انہیں دائرہ اسلام سے باہر نکالنے کی کوشش کرنا کہ وہ کافر ہو گئے تھے مرتد ہو گئے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد یہ اور اس طرح کی بہت ساری باتیں میرے بھائی وہ عام طور پر ہوتی رہتی ہیں خصوصیت کے ساتھ اس مہینے میں مہینے کا آغاز جو ہوتا ہے تو اس کے پہلے سے تیاریاں چلتی ہیں اور آپ جانتے ہیں کہ شیعوں کا واپس کا جو طبقہ ہے وہ خصوصیت کے ساتھ آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتے ہوئے اور ان کے فضائل اور مناقب وغیرہ مستند غیر مستند بیان کرتے ہوئے آگے بڑھ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اجلہ صحابہ کرام جن کا مقام آل بیت رسول سے کہیں زیادہ اونچا ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ظاہر ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی حضرت فاطمہ آپ کے داماد حضرت علی سے کہیں زیادہ اونچا ہے حضرت حسن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہیں زیادہ اونچا ہے ان کے مقام اور مرتبے کے سلسلے میں ہمیں ایک ذرہ شک نہیں ہے ہم اس کے ایمان میں شک کرتے ہیں جو آل بیت رسول کے سلسلے میں گستاخی کرے یا ان کا مقام نہ پہچانے یا ان کی تنقیص کے بارے میں تنقیص کرتے ہوئے ایک لفظ کا بھی استعمال کرے لیکن ہم یہ جانتے ہیں اللہ کے کلام کی آیات سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے کہ امت میں سب سے اونچا مقام اگر نبیوں کے بعد ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور خطاب کا ہے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کا ہے اور پھر چوتھے نمبر پر خلیفہ رابع اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا زاد بھائی آپ کے داماد آپ کی چہیتی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ کی شوہر علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام یہ ہمارا ایمان ہے الحمدللہ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس موسم میں خصوصیت کے ساتھ روافض کی طرف سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کو گالیاں دینے کا کام چلتا ہے اچھا اب یہ موسم بھی تقریباً جا رہا ہے لیکن ابھی بہت ساری رسمیں باقی ہیں 10 تاریخ کو تو حضرت
حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا، اس پر جو کچھ بھی رسم رواج یا اس کے علاوہ بدعات خرافات کیا جاتا ہے، یہ کام کیے جاتے ہیں وہ تو ہوتے ہی ہیں، اس کے بعد تیجے کے نام پر 3 دن کے بعد، دسویں کے نام پر 10 دن کے بعد، اس کے بعد 40ویں کے بعد کے نام پر 40 دن کے بعد پھر وہ ساری بیعتیں اور وہ سارے جھنڈے اٹھائے جاتے ہیں، اور اس موقع پر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کے اشاروں میں گستاخیاں کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی جاتی ہے۔ تو میں اس سلسلے میں کچھ باتیں آپ سے آج یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ حضرات روافض اور شیعہ حضرات جو ہیں کس طرح سے اللہ کے نبی علیہ السلام کی گستاخیاں کرتے ہیں، اور اس کی مذمت کیا ہے، اس کی برائی کیا ہے، آپ نے بہت کچھ سنا بھی ہے، لیکن اس میں میں تھوڑی سی کچھ باتیں کہہ کر کے میں آپ سے آج یہ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میرے بھائیوں، ہمیں اس موضوع کو بہت ہی زیادہ یعنی تفصیل کے ساتھ اور وسیع انداز میں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارا جو معاملہ ہے، ہمارا جو اصول ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحابہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور امت کے اگلوں کے بیچ میں کوآرڈینیٹ کا کام کرتے ہیں۔ اگر اللہ کے نبی کے صحابہ کو ہٹا دیا جائے یا ان کو رکھتے ہوئے ان کے مقام کو ختم کر دیا جائے، ان کی عدالت پر انگلی اٹھائی جائے، ان کی شانوں میں گستاخیاں کی جائیں، اور انہیں اس اعتبار سے امت کے سامنے پیش کیا جائے کہ ان میں فلاں کمیاں تھیں، فلاں خامیاں تھیں، انہیں فلاں فلاں عیوب تھے، نقائص تھے، ان کے یہاں امانت کا خلل، ان کے یہاں دیانت کا خلل، ان کے یہاں بدہلیاں پائی جاتی وغیرہ، اگر اس طرح کی باتیں کی جائیں تو اللہ کے نبی علیہ السلام کا پر جو دین اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتارا قرآن کریم کی شکل میں اور آپ علیہ السلام کی سنتوں کی شکل میں، اس کا کیا اعتبار باقی بچے گا؟ وہ کہاں قرآن، وہ کہاں سنت؟ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قرآن و سنت کو آگے پہنچانے والا طبقہ تو یہ صحابہ کرام ہی کا ہے، انہوں نے ہی پہنچایا۔ اگر یہ امانت دار نہیں ہے، یہ خائن ہے، ان کے ہاں ان پر الزامات ہیں، ان پر بہتان ہیں، ان کے اوپر ریمارک ہیں، اور ان کی امانت، دیانت اور ان کی سچائی، صداقت، عدالت اور ان کے دین کا ہی کوئی میرے بھائیو اعتبار اگر نہ چھوڑا جائے، تو پھر کیا ضمانت ہے کہ قرآن کریم سلامتی کے ساتھ آگے پہنچا؟ کیا ضمانت ہے کہ اللہ کے نبی کی حدیثیں امت کے اگنوں تک صحیح معنوں میں پہنچی؟ پورا دین اسلام، دین اسلام شکوں کو شبہات کے دائرے میں چلا جائے، دین اسلام پر شکوں کو شبہات کا میرے بھائیو طوفان کھڑا ہو جائے گا، اور آسان ہو جائے گا ہر دشمن اسلام کے لیے کہ وہ قرآن کریم پر انگلی اٹھائے، اللہ کے نبی علیہ السلام کی حدیثوں پر انگلی اٹھائے، جس طرح سے چاہے دین اسلام کے اندر کیڑے نکالنے کی کوشش کرے اور اس میں کامیاب ہونے کی بھی امید لگا لے۔ اس لیے ہمیں اس موضوع کو اس طرح سے جاننے کی ضرورت ہے کہ یقیناً اللہ کے نبی کے اصحاب کی گستاخیاں کرنے والا ایک بہت بڑا طبقہ، جو پہلا طبقہ ہے اس امت کے نام پر، وہ حضرات روافض و شیعہ کا ہے، شیعوں رافضیوں کے یہاں اللہ کے نبی علیہ السلام کی گستاخیاں، ان کی شان میں گستاخیاں، قرآن کریم کے ساتھ خورد برد اللہ کے نبی علیہ السلام کے سلسلے میں بہت ساری تفسیرات ہیں۔ تو میں آج آپ کے سامنے یہ گفتگو کروں گا کہ بہت سارے لوگ ہیں نبی کے صحابہ کی شان میں گستاخی کرنے والے، صرف شیعہ روافض نہیں ہیں، سنت کے نام لیوا بھی بہت سارے لوگ ہیں، تو ان سے بھی ذرا چوکنا رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارا اصول نبی کے صحابہ کے خلاف ایک لفظ بھی سننا گوارا نہیں کر سکتے ہم، اس لیے کوئی سنت کا نام لے کر کے آئے تو وہ بھی قابل ملامت ہے، قابل تان ہے اور قابل اعتبار نہیں ہے۔ ہمارا اصول یہ ہے میرے بھائیو، کیونکہ ہم دنیا کے ہر آدمی کی عزت کر سکتے ہیں، ہر آدمی کا مقام جان سکتے ہیں، لیکن نبی کے صحابہ سے اونچا مقام نہیں سمجھ سکتے امتی کے فرد کا، کیونکہ ان کی شان میں گستاخی کرنے والا پورے دین اسلام کو ڈائنامائٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، چاہتا ہو یا نہ چاہتا ہو، شعوری طور پر یا غیر شعوری طور پر۔ اس لیے ہم اس اصول سے ہٹ نہیں سکتے، اس لیے ہمیں صرف یہی مسئلہ نہیں ہے کہ شیعہ روافض نے گستاخی کی ہے، اگر کوئی سنی کے نام پر ہے اور اسلام کے اندر سنی کے نام سے جانا جاتا ہے، وہ بہت بڑا عالم بھی ہو سکتا ہے، بہت بڑا رائٹر مصنف بھی ہو سکتا ہے، بہت بڑا کسی جماعت اور کسی فرقے کا میرے بھائیو صدر اور اس کا بانی مؤسس اور فاؤنڈر بھی ہو سکتا ہے، سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن ہم اس کی زبان سے بھی اگر گستاخی سنیں گے، پڑھیں گے، تو اسے بھی برداشت نہیں کریں گے، اس پر بھی تان کریں گے، اسے بھی بے نقاب کریں گے، اس کی بھی حقیقت کو امت کے سامنے کھولیں گے، تاکہ امت ایسے لوگوں سے بھی چوکنا رہے کہ جو نبی کے صحابہ کرام کی شان میں گستاخیاں کرنے والے، بڑی عقیدتیں ہوتی ہیں، بڑی محبتیں ہوتی ہیں، آدمی کو نہیں معلوم کہ آدمی کیسے کیسے گل کھلاتا ہے۔ تو میں تھوڑی سی بات کروں گا اور معاف کرنا ذرا مجھے، کیونکہ مجھے گفتگو کرنا ہے اور یہ ذمہ داری ہے،
امانت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی امانت ہے جو ہمیں اپنے بھائیوں تک پہنچانی ہے. ہماری امت کے اسلاف نے، امت کے علماء نے، قرآن و سنت اور سلف صالحین کے منہج پر رہنے والے مصنفین نے، باحثین نے، مقررین نے، مدرسین نے اس حقیقت کو دنیا کے سامنے بیان کیا ہے. تو میں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس سلسلے میں آپ کے سامنے تھوڑی بات کرنا چاہتا ہوں. اس تمہید کی وجہ یہ بن گئی کیونکہ آپ سوچے یا کوئی اور سوچے کہ پھر اب اس وقت کیا ضرورت ہے، محرم کے آخری ایام چل رہے ہیں، یہ دو چار روز باقی بچے ہیں، اب اس موضوع کو چھیڑنے کی کیا ضرورت ہے. تو چلتے چلتے جو باقی ماتا بچے کچھ لوگ رہتے ہیں جن کی وجہ سے گمراہیاں پیدا ہوتی ہیں، ذرا ان کا بھی تو حساب لینا ضروری ہے میرے بھائیوں، تاکہ لوگ اچھی طرح سے سمجھ جائیں کہ صرف شیعہ نہیں سنی بھی بہت سارے اللہ کے نبی کے اصحاب کے سلسلے میں زبان درازیاں کرتے کیا ہے، آج بھی کتابوں میں لکھا ہے، کتابیں چھپ رہی ہیں، بٹ رہی ہیں، اور سارے لوگ بڑی میرے بھائیو عقیدت اور محبت کے ساتھ ایسے لوگوں سے وابستہ ہیں، ایسی فرقوں سے وابستہ ہیں، ایسی شخصیات سے وابستہ ہیں، اور بڑی آسانی کے ساتھ ان میرے بھائی ان کی تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں. تو میں آپ کے سامنے، ہم نے آپ کے سامنے قرآن کریم کی آیت کریمہ پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم. اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے تعریف کرتے ہوئے والذین جاؤوا من بعدہم، وہ لوگ جو ان لوگوں کے بعد آئے، جو پہلے والوں کے بعد آئے، وہ لوگ ان کا کیا کردار ہے، پہلے والوں کے بعد والے جو آئے ہیں ان کا کیا کردار ہے. ہم اپنے سے پہلے والوں کے بعد آئے ہیں کہ نہیں آئے ہیں، ہم سے پہلے امت کے بہت سارے طبقے گزر چکے ہیں. یہ قرآن کریم جب اترا تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا، اللہ نے فرمایا والذین جاؤوا من بعدہم، وہ لوگ جو ان لوگوں کے بعد آئے، یقولون وہ کہتے ہیں ربنا اغفر لنا، وہ کیا کہتے ہیں، بعد والے کہتے ہیں، پہلے والوں کے بعد والے جو آئے ہیں وہ بعد والے کہتے ہیں ربنا اغفر لنا، اے اللہ تبارک و تعالیٰ اے ہمارے رب ہمیں بخش دے، ہماری مغفرت فرما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان، اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان لائے تھے، دنیا میں تھے اور دنیا سے وفات پا کر کے چلے گئے. تو یہ بعد والے اپنے بارے میں بھی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں بخش دے، اور ان لوگوں کے بارے میں بھی دعا کرتے ہیں جو دنیا میں ایمان کے ساتھ آئے تھے، ایمان کے ساتھ رہے، عمل کے ساتھ رہے، تقوی کے ساتھ رہے، اور اس کے بعد دنیا سے وفات پا کر چلے گئے. یہ بعد والے ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ، اے ہمارے پروردگار ان کو بھی بخش دے، ان کے بھی مغفرت فرما جو ہم سے پہلے تھے دنیا میں ایمان لائے اور چلے گئے، اللہ ان کو بھی بخش دے. اور ساتھ ہی ساتھ کیا کہتے ہیں وَلَا تَجَعَ، یہ دعا ہے انہیں کی، بعد والوں کی دعا ہے اپنے بارے میں، ان کے بارے میں یہ دعا فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے. اور یہ بھی وہ دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِّلَّذِينَ آمَنُوا، اے پروردگار تو ہمارے دلوں کے اندر ان ایمان والوں کے بارے میں کسی طرح کا کینہ، کسی طرح کی نفرت ہمارے دل میں نہ رکھنا. بعد والوں کی دعا ہے اللہ ہمیں بخش دے، ہمارے سے پہلے والے ایمان والے جو دنیا سے گئے ان کو بخش دے، اللہ ان لوگوں کے بارے میں ہمارے دل کے اندر کوئی کینہ نہیں رکھنا. غِلًّا لِّلَّذِينَ آمَنُوا، ایمان والے جو جا چکے ہیں، ایمان والے جو آئیں گے، کسی بھی پہلے والے، بعد والے، کسی بھی ایمان والے کے سلسلے میں ہمارے دل میں کینہ نہ رکھنا. وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِّلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا إِنَّكَ رَءُوفٌ رَّحِيمٌ، اے ہمارے پروردگار یقیناً تو بڑا بخشنے والا ہے، بہت بڑا مہربان ہے. یہ اس آیت کریمہ کا ترجمہ ہے. اس آیت کریمہ کے ترجمے کے بعد اگر آپ اس کی تفسیر کھا کر کے دیکھیں، کوئی بھی تفسیر جو اہل سنت کی تفسیر ہے، حافظ ابن کثیر کی تفسیر خاص طور پر، اور کوئی بھی تفسیر کھا کر کے دیکھیں، تو آپ کو ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ بولتے ہوئے ملیں گی، کہیں گی یہ دیکھو رافضیوں کو، یہ دیکھو شیعوں کو، اللہ نے فرمایا کہ ان کی مغفرت کی دعا کرنا چاہیے. پہلے والے جو گزر چکے ہیں، اس امت میں سب سے پہلا بیچ کون سا گزرا ہے ایمان کے ساتھ، جن کے لیے دعائیں کرتے ہیں میرے بھائیوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا پچھلے والوں کے لیے دعائیں، اللہ سے مغفرت کی دعا. اما عائشہ فرماتی ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ وہ پچھلے والوں کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں. یہ امت کا کام ہے
کہ پچھلے والوں کے لیے امت کے اور پچھلے والوں کے لیے باندھ والے دعائیں کریں مغفرت کی. ان رافضیوں کو دیکھو, شیعوں کو دیکھو, مخالفین کو دیکھو, یہ لوگ مغفرت کی دعا کرنے کے بجائے انہیں گالیاں دیتے ہیں, ان پر لان تان کرتے ہیں. ان صحابہ کو خائن, ظالم, غاصب اور نہ جانے کیسے کیسے برے الفاظ سے نوازتے ہیں, بلکہ ان کو تو کافر اور مرتد کہتے ہیں. آپ جانتے ہوں گے شیعوں نے یہ کہا اپنی کتابوں کے اندر, مجلسی نے اپنی کتاب, مجلسی رافضی نے اپنی کتاب کے اندر, کلینی نے اپنی کتاب کے اندر اور دیگر شیعہ مصنفین نے اپنی کتابوں میں لکھا کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد دو تین لوگوں کو چھوڑ کر سارے کے سارے صحابہ مرتد ہو گئے تھے, کافر ہو گئے تھے. استغفر اللہ, کتنا بڑا الزام ہے. اگر کافر ہو چکے تھے تو پھر یہ دین جو آج ہمارے سامنے ہے اس دین کا کیا اعتبار ہوگا؟ کیا کافروں کے ذریعے سے روایت ہوئی ہے؟ کیا ان کافروں نے روایت کیا ہے؟ کیا ان کافروں نے آگے قرآن کو بڑھایا؟ کیا ان کافروں نے نعوذ باللہ اللہ کے نبی کی حدیثوں کو آگے بڑھایا؟ کیا کہنا چاہتے ہو تم؟ یہ کہنا چاہتے ہو رافضیوں کہ ہم آل بیت محمد, آل بیت رسول کے نام پر جو شیعہ اور شیعوں کے امام اور ان کے معصوم جن کو وہ کہتے ہیں, ان کے سوا سارے صحابہ مرتد ہو گئے تھے, ان کا کوئی اعتبار نہیں ہے؟ اس طرح سے تم نے نبی کے صحابہ کی شان میں گستاخیاں کی, تو یہ تو طے ہے, یہ تو ہے رافضیوں کا, شیعوں کا. اور لمبی بات ہے, اما عائشہ صدیقہ, حضرت حفصہ, ابو بکر صدیق, عمر بن خطاب, عثمان غنی, حضرت معاویہ اور ان کے بعد کے لوگوں کو بھی ان لوگوں نے گالیاں دی, لان تان کیا. ایک متفق علیہ مسئلہ ہے, لیکن ہمیں آج جو بات کرنی ہے وہ یہ کرنی ہے کہ اس سے آگے بڑھ کر کے سنی کہلانے والوں لوگوں نے بھی اللہ کے نبی کے صحابہ کی شان میں گستاخیاں کی ہیں, اور ان سے بھی ہمیں چوکنا رہنے کی ضرورت ہے, ان سے بھی ہمیں چوکنا رہنے کی ضرورت ہے. چنانچہ میں آپ کو بتاؤں اور بہت اختصار کے ساتھ بتاؤں, عرب دنیا کے اندر بھی بہت سارے ہیں اپنے آپ کو سنی کہنے والے, اور عجم یعنی بر صغیر ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش اور یہ جو اپنا خطہ ہے اس کے بھی بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی شانوں میں گستاخی کی ہے. ٹھیک ہے انہیں کافر نہ کہا ہو, لیکن الزامات لگائے, ان کی امانت پر انگلی اٹھائی اور ان کی دیانت پر قلم چلایا, انہیں غیر معتبر قرار دیا, ان پر اوچھے اوچھے الزامات لگائے. میرے بھائیوں میں تفصیل میں نہ جاؤں, وقت بھی کم ہے, بالکل سرسری طور پر دو چار باتیں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں. اگر ہم میرے بھائیوں اگر عرب دنیا کی بات کریں تو محمود ابو ریہ نام کا آدمی جس نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام لگایا, ابو ہریرہ کو آپ جانتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, راویۃ الاسلام, اسلام کے راوی, یعنی اتنی بڑی تعداد میں اللہ کے نبی کے حدیثوں کو روایت کرنے والے صحابی کہ جتنی روایت کسی اور صحابی سے نہیں ملتی, ان کو راویۃ الاسلام کہا گیا, یعنی گویا کہ اسلام کے اصل نیریٹر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, ان کے بارے میں الزام لگایا. یہ تو صرف پیٹ بھرنے کی لالچ میں نبی کے ساتھ گھومتے رہتے تھے, صرف کھانے کے چکر میں گھومتے رہتے تھے, یہ حوث اور لالچ کے چکر میں اللہ کے نبی کے ساتھ گھومتے تھے. میرے بھائیوں اصحاب صفہ کو جانتے ہیں آپ, وہ غریب فقیر صحابہ کرام جن کے پاس کچھ نہیں, نہ دنیا کی چاہت, نہ دولت, نہ گھر, نہ مال, نہ جائیداد, کچھ نہیں چاہیے, وہ صرف اللہ کے نبی صاحب السلام کی صحبت میں رہ کر علم حاصل کرنے والے غریب صحابہ کرام تھے. ان میں سب سے اونچے مقام کے ابو ہریرہ, ان پر الزام لگایا محمود ابو ریہ نے, ابو ریہ نے الزام لگایا کہ یہ صرف اور صرف پیٹ بھرنے کی لالچ میں نبی کے ساتھ گھومتے تھے. اور موقع نہیں ہے ورنہ میں آپ کو بتاتا, اشارہ کر دوں کہ موت کے ٹائم ابو ریہ کے پاس کچھ لوگ گئے, جب اس کی بیماری کی حالت تھی تو کچھ لوگ گئے, اور عملی طور پر باقاعدہ شہادت موجود ہے میرے بھائیوں, کچھ لوگ گئے اس کے پاس اور اس سے حالت پوچھی, اس کی حالت اور اس کی خیریت جاننے کے لیے جب گئے تو دیکھا کہ وہ ایک دم کراہ رہا ہے موت کی, آخری سانسیں لے رہا ہے موت سے پہلے کی, اور کراہ رہا ہے, ہائے ہائے کی آواز لگاتا ہے اور کہتا ہے ہائے ابو ہریرہ, ہائے ابو ہریرہ, ہائے ابو ہریرہ. ایسا لگتا تھا کہ اس آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے موت سے پہلے اللہ کے عذاب کے فرشتوں نے پکڑا ہوا ہے, اور وہ ہائے ہائے کی آواز لگا رہا ہے کیونکہ ابو ہریرہ کی شان میں گستاخی کیا تھا. بہرحال ایسے اور بھی لوگ ہیں, لیکن میں بڑے صغیر کی بات کرتا ہوں. میرے بھائیو خلافت و ملوکیت بدنام زمانہ کتاب کے مصنف نے اپنی کتاب کے اندر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف, حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف, اور ان کے بعد ولید بن مغیر اور دیگر صحابہ کرام کے سلسلے میں میرے بھائیو دیگر صحابہ کرام, مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ,
ان صحابہ کرام کی شانوں میں عجیب و غریب انداز کی گستاخی کی ہے. کہتے ہیں اپنی کتاب کے اندر لکھتے ہیں خلافت و ملوکیت میں, کہتے ہیں معاویہ کے دور میں ایک بہت بری بدعت یہ بھی شروع ہو گئی تھی. سبحان اللہ, اللہ کے نبی علیہ السلام ابو ابن عباس روایت کرتے ہیں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں, تو اللہ کے نبی علیہ السلام کی فضیلت اور منقبت ملتی ہے اور صحابہ کہتے ہیں کہ وہ تو فقیہ شخصیت ہے, معاویہ فقیہ امت ہے. میرے بھائیوں, حضرت معاویہ کے بارے میں کیا لکھا؟ کہا کہ معاویہ کے دور میں ایک بدترین بدعت شروع ہو گئی تھی کہ باقاعدہ کھلے عام حضرت علی بن ابی طالب کو گالیاں دی جاتی تھی, ان پر لعنت کی جاتی تھی. یہی نہیں بلکہ معاویہ نے اور آگے بڑھ کر کے منبر رسول سے حضرت علی اور اللہ کے نبی کے خاندان کے لوگوں کو گالی دینے کا حکم دے دیا تھا, اور منبروں سے گالی دی جاتی تھی اور مصلیوں میں نمازیوں میں اللہ کے نبی علیہ السلام کے گھر کے لوگ موجود رہا کرتے تھے اور آلے بیت رسول کے لوگ اپنے کانوں سے گالیوں کو سنتے تھے, کیسے برداشت کرتے رہے ہوں گے. اس طرح کی بات حضرت نے لکھا. میرے بھائیوں, کیا دلیل ہے؟ یہ روایتیں کہاں تک صحیح ہیں؟ یہ تاریخ کی حوالے کہاں تک مستند ہیں؟ آپ کو نہیں معلوم ہے کہ معاویہ اور بنو امیہ کے خلاف روایت کرنے والے جھوٹے رافضی راویوں نے نہ جانے کیا کیا گھڑ گھڑ کر کے بیان کر دیا ہے. کوئی تحقیق نہیں کرتے, بس آپ کو ملا آپ نے بیان کر دیا. یہی نہیں, اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی غلط کام کیا تھا. استغفر اللہ, خلافت ملوکیت کے مصنف کی بات چل رہی ہے. میں کہتا ہوں انہوں نے لکھا کہ یہ بھی حالت تھی کہ انہوں نے مال غنیمت کے ساتھ خیانت کیا, جس کو حق بن جس کا حق بنتا تھا اس کو دینے کے بجائے اپنے قرابت داروں کو بلا کر کے دیا, اپنے رشتے داروں کو بلا کر کے دیا, اس کو 2 لاکھ دینار دیا, اس کو 3 لاکھ دیا, اس کو 5 لاکھ دیا. اس طرح سے مال غنیمت کے ساتھ خیانت کرتے تھے اور اقربا پروری رشتے ناطے والوں کو, رشتے داروں کو قریب کرتے تھے, لوگوں کو, لوگوں کا حق مار مار کر اپنے قریبی رشتے داروں کو دیا کرتے تھے. یہ لکھا. بھلا بتاؤ کہ اگر یہی رافضی شیعہ معاویہ کی شان میں گستاخی کرے تو ہمیں غیرت آ جاتی ہے, تو یہاں غیرت کیوں نہیں آتی؟ کیا یہ جائز ہے کہ حضرت معاویہ کو ایسی باتیں کہی جائے؟ میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کا مقام اور ان کی عظمت پر ابھی گفتگو کرنے کا موقع نہیں ہے. ہم یہ جانتے ہیں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سامنے کاتب وحی کے طور پر رکھا تھا. اگر امانت دار نہ ہوتے تو کیا قرآن کریم کی اترنے والی آیتوں کو لکھنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کاتب کے طور پر رکھتے کہ لکھے قرآن کریم کی آیتیں؟ کتاب وحی, کاتبین وحی میں شامل ہیں. اللہ اکبر, اگر آپ نے حضرت معاویہ کو وہاں خائن کہہ دیا, رشتے ناطے والوں کے ساتھ زیادہ تعلق, دوسروں کے ساتھ غلط رویہ اور آل بیت رسول کو گالی دینے والا تم نے ثابت کر دیا, تو مجھے بتاؤ کہ وہی معاویہ ہیں نبی کے سامنے بیٹھ کر کے اللہ کے کلام کی آیتیں لکھتے ہیں, جبریل امین آتے ہیں آیتیں اترتی ہیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام پڑھ کر کے سناتے ہیں, حضرت معاویہ لکھتے ہیں. اگر وہ امانت دار نہیں ہے تو ان سورتوں کا, ان آیتوں کا کیا ہوگا جو معاویہ نے لکھا ہے؟ کیا آپ نے اپنی زبان سے ان کو غیر معتبر قرار دیا؟ نہیں قرار دیا. یہ حضرت, میرے بھائیوں, جیسا کہ ہم نے عرض کیا کہ یہ خلافت و ملوکیت کے مصنف کی بات چل رہی ہے. اور آگے بڑھیں, حسن بنا کی پارٹی کے بلکہ ان سے بھی دادا, ان کے ایک نامور سید قطب کو جانتے ہیں, عرب دنیا کے ہیں, مصری ہیں, انہوں نے کتاب لکھی العدالت الاجتماعیہ فی الاسلام, اسلام میں عدل اجتماعی, عدل پر بات کر رہے, انصاف پر بات کرنے کے لیے کتاب لکھی, اور کتاب کے اندر لکھا کہ حضرت عمر ابو بکر صدیق, حضرت عمر بن خطاب, عثمان غنی, علی بن ابی طالب, 4 خلیفہ ہیں. ابو بکر کی خلافت اچھی تھی, عمر کی خلافت اچھی تھی, اور اس کے بعد عثمان غنی کی خلافت برابر نہیں تھی, 4th نمبر پر حضرت علی کی خلافت صحیح تھی. حضرت علی کی خلافت میں جو کچھ ہوتا تھا وہ بالکل ابو بکر عمر کے دور میں جو ہوتا تھا اسی کا تسلسل اور امتداد تھا, لیکن بیچ میں عثمان غنی کا دور بہت گندا تھا. انہوں نے استغفر اللہ یہ کیا, بہت سارے الزامات لگائے. میں اختصار کے ساتھ بات کرتا ہوں, یہ الزامات اور ایسے ہی اور دیگر صحابہ کرام کے بارے میں بھی انہوں نے نہ جانے کیسی کیسی ہرزہ سرائیاں کی ہیں میرے بھائی.
بھائیوں، میرے بزرگوں، اور آگے پڑھیں تو آپ نے شاید وہ نام سنا ہوگا، یا نہ سنا ہو تو میں آج بتا دوں، بہت سارے لوگ اس کو جانتے ہیں، جو مولوی ہیں، طلبہ ہیں، وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں میرے بھائیوں۔ ایک ہے زاہد حلمی کوثری، زاہد حلمی کوثری جو ترکیہ کا ہے، ترکیہ کا، اور وہ مسلک کے اعتبار سے حنفی ہے، صحابہ کرام کی شان میں، تابعین کے شان میں، تابع تابعین کے شان میں، ائمہ دین کی شان میں، محدثین کی شان میں، تسلسل کے ساتھ آپ گنتے ہوئے آئیے، آپ کو 200-250 لوگوں کی فہرست ملے گی جن کی شان میں گستاخی کیا ہے۔ اور سب سے پہلا نام جس کی شان میں گستاخی کیا اس زاہد کوثری نے، ان کا نام ہے صحابی رسول، خادم رسول، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ۔ انس بن مالک کے بارے میں کہا کہ یہ غیر معتبر ہیں، کیونکہ یہ بڑھاپے کی آج کی وقت، بڑھاپے کے وقت یہ خرافہ کا شکار ہو گئے تھے۔ خرافہ آپ جانتے ہیں نا، آدمی کی عمر ایسی ہو جائے کہ کچھ بھی بکے، کچھ بھی بولے، اس کو سمجھ میں نہ آئے کہ وہ کیا بولتا ہے، صحیح بولتا ہے، غلط بولتا ہے، اور کیا باتیں بولتا ہے، اس میں کوئی اس کو پتہ نہ چلے، ایسی عمر کو پہنچ گئے تھے۔ اس لیے ان کا کوئی اعتبار نہیں، ان کے اس حدیث کا اعتبار نہیں کیونکہ ان کا خرافہ کا وقت تھا، ان کی اس حدیث کا اعتبار نہیں کیونکہ خرافہ کا وقت تھا۔ کئی حدیثوں پر اگلی قلم چلانے والا، اگلی اٹھانے والا نام لیتا ہے حضرت انس بن مالک کا، اور کہتا ہے انس بن مالک کی وجہ سے یہ ساری حدیثیں غیر معتبر ہیں، کیونکہ انہوں نے بیان کیا ہے، انہوں نے روایت کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور ان کی حالت ایسی ایسی ہو گئی تھی، اور میں ایسی حالت میں بیان کرنے والے کی روایت کو قابل اعتبار نہیں سمجھتا۔ یہ ظاہر حلمی کوثری، اور وقت نہیں ہے ورنہ میں آپ کو بتاتا، ہم نے عرض کیا کہ 250 سے 300 کے بیچ میں فہرست ہے پوری، جس میں امام بخاری، امام مسلم، امام نووی، امام ترمذی، امام ابن ماجہ، امام ابن تیمیہ، حافظ ابن القیم، اور ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں تو اتنی بکواس کی ہے کہ بس اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ۔ تو 250-300 لوگوں کے بارے میں بکواس کرنے والا، جس میں بڑی تعداد میں ائمہ اور علماء اور محدثین ہیں، اور شروع کہاں سے کیا، ہم نے عرض کیا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شروع کیا، اور گستاخی کی حد کر ڈالی۔ کتاب پوری موجود ہے، امت کے علماء نے کتابیں لکھ کر کے بے نقاب کیا اس شخص کی، صحابی دشمنی کو، ائمہ دشمنی کو، سلف دشمنی کو بے نقاب کیا اس شخص کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان علماء کو اپنی رحمتوں سے نوازے، زندہ ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں امن و امان اور سلامتی اور تحفظ عطا فرمائے، موت ہو گئی تو اللہ تعالیٰ انہیں اپنی رحمت میں، اپنی مغفرت میں جگہ عطا فرمائے، آمین رب العالمین۔ میرے بھائیوں، حضرت انس کی بار بن مالک کا نام آیا ہے تو مجھے ایک بات اور یاد آ گئی، اور معاف کرنا مجھے، اور دعا کرو کہ اس طرح کی باتیں کیسے آتی ہیں۔ بہرحال اگر یہ باتیں ہوئی ہیں تو اللہ تعالیٰ نے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما دی ہو، اور نہیں تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ہی مالک ہے ان باتوں کا۔ میرے بھائیوں، حنفی مسلک کی نسبت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی طرف ہوتی ہے، اور ان کے شاگرد امام محمد بن حسن شیبانی، محمد بن حسن شیبانی، اور حوالہ ابو شامہ دمشقی کی کتاب المختصر المعمل فی الرد الی الامر الاول کے اندر امام محمد بن حسن شیبانی اپنے استاذ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بیان کرتے ہیں کہ وہ کہتے تھے کہ میں سارے صحابہ کرام کی تقلید کو جائز سمجھتا ہوں، خاص طور پر جو قاضی ہیں، جو جج ہیں، ابو بکر، عمر، عثمان، علی اور عبادلہ، یعنی عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن مسعود اور فلاں، ان سارے صحابہ کرام کی تقلید کرتا ہوں، میں کسی کی مخالفت کرنا اپنی رائے سے، اپنی عقل سے کسی کی مخالفت کرنا جائز نہیں سمجھتا، سوائے 3 صحابہ کرام۔ استغفر اللہ، حیران ہونے کی بات ہے کہ نہیں ہے؟ کہتے ہیں کہ میں صرف 3 صحابہ کی بات کو نہیں مانتا، بقیہ سارے صحابہ کرام کی تقلید کرتا ہوں، کسی کی اپنی رائے سے، اپنی عقل سے مخالفت کرنا جائز نہیں سمجھتا۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، کیوں، وہ 3 صحابہ کون ہیں؟ وہ 3 صحابہ کون ہیں؟ کہا وہ ابو، حضرت انس بن مالک، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اور تیسرے ہیں حضرت سمورہ ابن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان 3 صحابہ کرام کی تبلیغ کرنا، ان کی بات کو ماننا آپ جائز نہیں سمجھتے؟ کیوں؟ پوچھا گیا آخر ایسا کیوں ہے کہ آپ سارے صحابہ کرام کی بات کو تو ماننا جائز سمجھتے ہیں، لیکن 3 صحابہ کو آپ نے مستثنا کر دیا، کیوں؟ انہوں نے کہا، دیکھیں، جہاں تک رہی بات انس بن مالک کی تو انس بن مالک بہت بوڑھے ہو گئے تھے، اور بڑھاپے میں ایک اصطلاح اختلاط، علماء جانتے ہیں، اختلاط کا شکار ہو گئے تھے۔ اختلاط کسے کہتے ہیں؟
آدمی کو یاد نہ رہے، کبھی کچھ بولے کبھی کچھ بولے، اختلاف کا شکار ہو گئے تھے اور اپنی عقل سے بولتے تھے، جو ان کے عقل میں آتا تھا بولتے تھے، ان کو یاد نہیں رہتا تھا اللہ کے نبی کی حدیثوں کے الفاظ کیا بولا، اللہ کے نبی نے کیا بولا، ان کو یاد نہیں رہتا تھا، اور میں کسی کی عقل کی اتباع نہیں کرتا، میں کسی کی عقل کی تقلید نہیں کرتا۔ اچھا ابو ہریرہ کی بات کو آپ کیوں نہیں ماننا سمجھتے؟ کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف حدیثوں کے الفاظ یاد کر لیتے تھے، بس وہ حدیثوں کے الفاظ بیان کرتے تھے، ان کو ناسخ منسوخ کا پتہ نہیں تھا، ان کو دیگر اصولوں کا پتہ نہیں تھا، اس لیے میں ان کی بات کو بھی نہیں مانتا۔ سمرہ بن جندب کا ذکر نہیں ہے کہ ان کو کیوں نہیں وہ مانتے ہیں یا ان کے کیوں ان کی تقلید کو کیوں جائز نہیں سمجھتے۔ میں پتہ پر پوچھنا چاہتا ہوں میرے بھائیوں میرے بزرگوں، یہ کون سا عقیدہ، کون سا عقیدہ ہے؟ انس بن مالک کا مقام کیا ہے امت کے اندر؟ حضرت ابو ہریرہ کا مقام کیا ہے امت کے اندر؟ اتنی آسانی سے ان کے مقام کو ختم کر دیا گیا۔ میرے بھائی اور آگے بڑھیں اگر تو حنفی مسلک کے کچھ علماء ہیں جن کی کتابیں ہیں، ایک کتاب ہے مرآت الاصول، مرقات الاصول اس کی شرح ہے، دونوں کے مصنف نے اپنی کتاب میں لکھا کس حدیث، کس راوی کی کس صحابی کی روایت قبول کی جائے گی اور کس راوی کی روایت قبول نہیں کی جائے گی، اس پر گفتگو کرتے ہوئے لکھا مرآت الوصول، مرقات الوصول کے مصنف نے لکھا کہ دیکھیے اگر راوی روایت کرنے والا ہے، یعنی روایت کرنے والا ہے، بہت ساری حدیثوں کی روایت کرنے والا ہے، تو ہم اس کی روایت کو مانتے ہیں اس شرط کے ساتھ کہ وہ فقیہ بھی ہو۔ کیا ہو؟ فقیہ بھی ہو، فقیہ کا مطلب علم والا بھی ہو۔ ایک ہوتا ہے حدیثوں کو رٹ لینا، قرآن کی آیتوں کو رٹ لینا، یہ ہے رٹ لینا، یاد کر لینا، اور ایک فقیہ ہونا، قرآن کی آیتوں کا معنی سمجھنا، اس کی تفسیر سمجھنا، حدیثوں کا معنی سمجھنا، اس کی تفسیر سمجھنا، ناسخ منسوخ سمجھنا، فقیہ یعنی عالم بھی ہو اس کے مسائل کا۔ تو کہتے ہیں کہ راوی کی روایت کب قبول ہوگی؟ جب راوی روایت کرنے والا ہو، شرط یہ ہو کہ وہ فقیہ بھی ہو۔ اگر راوی روایت کرتا ہے لیکن فقیہ نہیں ہے تو ہم اس کی روایت کو قبول نہیں کرتے، رد کر دیتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ اس کو ٹھکرا دیتے ہیں، رد کر دیتے ہیں اس کی روایت کو۔ جیسے کون سے راوی ہے بھائی جس کی روایت کو ہم ٹھکرا دیتے ہیں؟ جیسے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جیسے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ مثال میں ابو ہریرہ اور انس کا نام لکھا اور کہا جیسے یہ دونوں صحابی ہیں، ہم ان کی روایت کو نہیں مانتے، کیونکہ روایت تو کرتے تھے لیکن فقیہ نہیں تھے، ان کو سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ حدیث کا مضمون کیا ہے، اس میں بتایا کیا گیا ہے، ناسخ اور منسوخ کیا ہے، اس لیے ہم ان کی روایتوں کو رد کر دیتے ہیں۔ استغفر اللہ، گستاخی ہے کہ نہیں صحابہ کرام؟ صرف شیعوں نے گستاخی کی ہے کیا؟ شیعوں نے صحابہ کرام کے بارے میں زبان کھولا؟ یہ لوگ کون ہیں؟ ہمیں ان کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے کہ نہیں سوچنے کی ضرورت ہے؟ امام سبکی نے یہ بات جب پڑھی کہ کہا جا رہا ہے کہ ابو ہریرہ اور انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کو ہم رد کرتے ہیں کیونکہ وہ فقیہ نہیں ہے، تو کہا اللہ کی قسم ہے ان مصنف نے ابو ہریرہ اور انس بن مالک کے بارے میں جو بات لکھی ہے، یہ بات پڑھ کر کے روتے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ابو ہریرہ کو کہتے ہو فقیہ نہیں ہے، انس بن مالک کو کہتے ہو فقیہ نہیں ہے، جو نبی کے ساتھ سب سے زیادہ وقت گزارنے والے صحابہ ہیں، تم کہتے ہو فقیہ نہیں ہے؟ اللہ اکبر، یہ صحابہ کرام فقیہ ہیں، یہ صحابہ کرام مفتی تھے، یہ صحابہ کرام مجتہد ہیں امت کے۔ حافظ صحابی کی کتاب پڑھ کر کے دیکھو، لکھا تفصیل سے، اور بہت سارے مصنفین نے جن لوگوں نے فتوے دیے ہیں، جو لوگ قاضی اور جج رہے ہیں، ان میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور انس بن مالک کے بھی فتاوے۔ کس بنیاد پر تم کہتے ہو کہ ابو ہریرہ اور انس بن مالک فقیہ نہیں ہیں، اس لیے ان کی بات کو رد کر دیا جائے گا؟ میرے بھائیوں، تو یہ ہے حالت ان کی اسلام سنت کے نام لیواؤں کی۔ اچھا میں آگے بڑھوں، آج آپ نے دیکھا ہوگا پڑوسی ملک کے اندر بھی اور اپنے ملک کے اندر بھی، وہ ایک جھالوی ہے، بوڑھا اشیمت، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ حضرت معاویہ کے خلاف زبان درازی کرتا ہے، حضرات صحابہ کرام کے خلاف بدسوانیاں کرتا ہے، اور ایک انجینئر مرزا ہے، اس نے بیڑا اٹھا رکھا ہے، رافضیت اور شیعیت کی علم برداری اٹھا رکھی ہے، وہ حضرت ابو ہریرہ، وہ حضرت ابو بکر صدیق کے خلاف بھی زبان کھولتا ہے، عمر بن خطاب کے خلاف، عثمان کے خلاف، وہ کہتا ہے کہ جو درجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں انس بن مالک حضرت علی بن ابی طالب کا تھا،
وہ درجہ تو کسی صحابی کا نہیں تھا. کیا کہنا چاہتا ہے؟ ابو ہریرہ ابو بکر سے اونچا مقام تھا اللہ کے نبی کے پاس کسی کا، عمر بن خطاب کا، عثمان غنی کا مقام جو تھا، کیا وہ مقام تینوں کا مقام حضرت علی سے پہلے ہے یا بعد ہے؟ یہ کہتا ہے جیسے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے یہاں حضرت ہارون کا مقام تھا، ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک حضرت علی کا مقام تھا. کیا تھی، کون سی بات ہے میرے بھائیوں؟ اور اس کے علاوہ بہت ساری باتیں. وہ کہتا ہے سارے صحابہ کرام سے اللہ راضی نہیں ہوا ہے، صرف اور صرف 1400 صحابہ کرام جو بیعت رضوان کے موقع پر تھے ان سے اللہ تعالیٰ راضی ہوا ہے. وہ کہتا ہے وہ لوگ، وہ صحابہ جو آخری وقت میں، آخری وقت میں میرے بھائیوں فتح مکہ کے ساتھ اسلام لے آئے، حضرت معاویہ بن ابی سفیان، کیا ان کو بھی ہم وہی درجہ دے دیں جو دیگر صحابہ کرام کا ہے؟ اللہ اکبر، اس طرح کی باتیں کرتا ہے وہ آدمی، یہ صحابہ کرام کی شان میں گستاخی کرنے والے. اور اس کے علاوہ اندر اگر آپ آئیں اندر تو اندر بھی آپ کو لوگ ملیں گے. آپ نے ابھی ندوی صاحب کو سنا ہوگا، حسینی صاحب کو، آج بڑی زبانیں کھولتے ہیں وہ حضرت، کافی برائیاں کرتے ہیں. یہی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بارے میں کیا نہیں لکھا، کیا کیا نہیں کہا. حضرت معاویہ کے بارے میں لکھا، یہ ظالم ہے، غاصب، غصب کرنے والا. اللہ اکبر، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخی کیا. یہ ایسے بہت سارے نام ہیں جو سنت کے نام پر ہمارے بیچ میں اپنی تحریر سے، تقریر سے، لٹریچر سے مشہور ہیں، اور ہم نہیں سمجھتے کہ ان لوگوں نے کیا گل کھلایا ہے. اور یہ تو صرف نام ہے، چند نام ہے، ایسے اور بہت سارے لوگ ہیں میرے بھائیو. یہ موقع نہیں ہے اس کا کہ میں تفصیل میں جاؤں، لیکن مجھے کہنا یہ ہے میرے بھائیو کہ نبی کی عظمت، نبی کا شان کا مقام ہم جانتے ہیں، ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چن کر کے آپ کے ساتھی، آپ کے صحابی، آپ کے وزیر کی حیثیت سے نبی کے صحابہ کو چنا گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کو منتخب کیا ساری انسانیت سے، چن کر کے اللہ کے نبی کو نبوت کا مقام دیا، آخری نبوت کا. ایسے ہی نبی کے صحابہ کو آپ کے لیے چن کر کے منتخب کیا. اس طرح سے یہ نبی کے صحابہ کا مقام ہے. تو یہ نبی کے صحابہ، اور میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا حضرت امام ابو ذرہ رضی نے کہا تھا جو نبی کے صحابہ کی شان میں، کسی ایک صحابی کی شان میں گستاخی کرے وہ زندیق ہے. جو نبی کے صحابہ کی شان میں گستاخی کرے فتحمہ علی الاسلام، اس کے اسلام کو متہم کرو کہ اس کا اسلام درست نہیں ہے، اس کے اسلام پر تہمت ہے. میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اور آگے کہتے ہیں اس لیے یہ بات امام ذرہ ابو ذرہ کہتے ہیں، یہ بات اس لیے میں کہہ رہا ہوں کیونکہ ہمارے پاس اللہ کے نبی آئے، نبی برحق ہے کہ نہیں برحق ہے، ہمارے پاس اللہ کی کتاب قرآن کریم آئی، قرآن کریم برحق ہے کہ نہیں برحق ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے وہ برحق قرآن، وہ برحق سنت، اس برحق کتاب و سنت کو آگے پہنچانے والا کون ہے؟ انما اتاہما الینا اصحاب رسول اللہ، ان قرآن و سنت کو ہم تک پہنچانے والے نبی کے صحابہ کرام ہیں، یہ اسلام کے گواہ ہیں، یہ قرآن و سنت کے شہود اور وٹنس ہیں. اور یہ سب چاہتے ہیں جو صحابہ کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں، یہ سب چاہتے ہیں کہ اسلام کے ان گواہوں کو مجروح کر دیا جائے. انہم یریدون ان یجرحوا شہودنا لیبطلوا الکتاب والسنہ، یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے گواہوں کو مجروح کر دیں، ناقابل اعتبار بنا دیں، تاکہ قرآن و سنت کو باطل کرنے میں کامیاب ہو جائیں. یہ ان کا پلان ہے. اس لیے کسی کی کوئی قیمت نہیں جب تک نبی کے مقام کی، اور جب نبی کے مقام، نبی کے صحابہ کے مقام کو اور ان کی شان کو نہ مانے، تب تک ہم اسے وہ مقام دینے کے حق تک کے لیے تیار نہیں ہے جس کے لیے وہ اپنے آپ کو پیش کرنا چاہتے ہیں امت کے سامنے. میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، تو ہم اس بات کا اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام، کے کلام، اللہ کے نبی کی سنتوں کی روشنی میں یہ ایمان رکھتے ہیں کہ نبی کی شان میں، نبی کے صحابہ کی شان میں گستاخی اسلام کو، دین اسلام کو، قرآن و سنت کو تباہ کرنے کا پلان ہے، اس کی سازش. میرے بھائی، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان سب کو، جو بھی نبی کی شان میں گستاخی کرنے والے ہیں، ان سب کو ان کی حقیقت کو جاننے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس سے ہمیں آگاہ رہنے، چوکنا رہنے کی توفیق عطا فرمائے. کارنامے، کتابیں، تصنیفیں اور پارٹیوں کی ذمہ دار، فاؤنڈر، مؤسس، بانی، یہ ساری فضیلت نہ بیان کرو، ان کی عقیدے پیش کرو، عقیدے
ان کا منہج پیش کرو، ان کا راستہ بتاؤ، وہ بنیادی بات ہے۔ بڑے بڑے اس طرح کے کمالات بیان کر کے ان کے اس خطرناک اور بہت ہی زیادہ اسلام کی جڑوں کو کھوکھلے کرنے والے عقیدے اور افکار و نظریات پر پردہ ڈالنے کی کوشش نہ کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو آپ کو اس سلسلے میں فکر مندی کی، ہوش مندی کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین رب العالمین۔ وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔